ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਸੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਗੈਰਾਂ ਦੇ ਤਾਨੇ ਖਾ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੁਲ ਮੋਇਆਂ ਦੇ ਮਾਨ ਵਧਾ ਲਜਪਾਲ ਪੁੱਤਰ ਲਜਪਾਲਾਂ ਦਾ ਕਹੀਏ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਤੇਰੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਵੇਖੋ ਮੌਲਾ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤਾਬ ਫਰਮੇਸ਼ਨ ਮੁਲਕ ਦੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਾਰੂਫ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਨਾਬ ਜ਼ਵਾਰ ਹੁਸੈਨ ਬਿਸਮਿਲ ਸਾਹਿਬ। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين وبعد يوم الدين رمبا بعد نعرہ تكبير نعرہ رسالات نعرہ حیدری ਵਲ ਨਾਰਾਇ ਹੈਦਰੀ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬਲੰਦ ਸਲਵਾਤ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਰਜ਼ਾ ਭਾਈ ਕੋ ਖਸੂਸਨ ਇਹਨਾਂ ਬਰਾਦਰਾਂ ਕੋ ਇਹ ਜਸ਼ਨ ਦੇ ਇਨਕਾਦ ਦੇ ਇਹਤਮਾਮ ਤੇ ਮੁਬਾਰਕ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ। ਬਾਕੀ ਜਿਤਨੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਕੋ ਅੱਜ ਦੀ ਮੌਲਾ ਦੀ ਆਮਦ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ। ਮੁਬਾਰਕ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰਕਤਾਂ ਪਾਵੇ, ਢੇਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੋਫੀਕਾਂ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਵੇ, ਭਾਈਆਂ ਦਾ ਇਤਫਾਕ ਹਮਨੇ, ਖਾਨਵਾਦ ਦਾ ਮੁਆਸ਼ਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹਮਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਮੌਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਛੋਟੇ ਪੈਮਾਨੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮੌਲਾ ਰੰਗ ਲੈਂਦਾ ਆਉਂਦੇ ਰਿਜ਼ਕ 'ਚ ਵੁਸਤ ਔਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸੀ ਕਰਦੇ ਆਉਂਦੇ। ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਇਵੇਂ ਵਸਦੇ ਰਹਿਣ, ਢੇਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਸੀ ਹੋਵੇ, ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਹੋਸੇਨ, ਅਸਾਂ ਨਾ ਹੋਸੂ ਕੋਈ ਹੋਸੀ, ਖੁਦਾ ਕਰੇ ਜ਼ਿਕਰ ਜਾਰੀ ਰਹਿਣ। ਹਾਂ, ਇਹ ਮੁਸਲਸਲ ਰਾਮਨ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹਾਜ਼ਰੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਥਕਾਉਂ ਵੀ ਨਾ ਅਤੇ ਇਹ ਵੇਲੇ ਭੁੱਖ ਹੀ ਲੱਗੀ ਬੈਠੀ ਹੋ ਸੀ ਜ਼ਹਿਰ ਜੀ। ਹਾਂ ਇਵੇਂ ਨਾ ਜੀ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਸਮਝ ਗਿਆ। ਤਕਸੀਮ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਪਿੰਡਾਲ ਸਜਾਏ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਸਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਚੰਗਾ ਚਾ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੁਣੋ ਅਤੇ ਚੰਗਾ ਚਾ ਸੁਣੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਹਾਂ, ਤਕਸੀਮ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਪਿੰਡਾਲ ਸਜਾਏ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਤਕਸੀਮ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੋਤੀ ਹੈਂ, ਪਿੰਡਾਲ ਸਜਾਏ ਜਾਤੇ ਹੈਂ, ਮਖਮੂਰ ਹਵਾਏਂ ਚਲਤੀ ਹੈਂ, ਪਰਚਮ ਲਹਿਰਾਏ ਜਾਤੇ ਹੈਂ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮਖਮੂਰ ਦੇਖੋ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਵੈਂਦੇ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਤਵਜੋ ਤਲਬ ਬਾਤ ਹੈ, ਜਸ਼ਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ ਮਨਾਇਆ ਵੈਂਦੇ ਅਤੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਵਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਰਤ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਇਨਸਾਨ ਹੀ ਹੋਵੇ, ਵਰਨਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈਵਾਨ ਵੀ ਹਨ, ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਔਰ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਇਮਾਮ ਸਜਾਦ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਕੀਤੇ। ਮੌਲਾ ਹਜ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣਨ ਨਾਲ ਉਹ ਬਸੀਰ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ, ਬੜਾ ਹੁਬਦਾਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਤਾਂ ਇਤਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਜੀ ਹਨ, ਜਿੱਥਾਂ ਨਿਗਾਹ ਵੇਂਦੀ ਹੈ ਤਿਲ ਧਰਨ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਇਤਨੀ ਪਬਲਿਕ ਆਈ ਹੈ ਹਜ ਤੇ। ਮੌਲਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਜ ਵਦਾ ਕਰੇਂਦੇ, ਤਵੱਜੋ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਹਜ ਕਰਿਆ ਵਧੇ ਡੇ ਵਾਹ ਕਰਿਆ ਮੌਲਾ ਇਤਨੀ ਪਬਲੇ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਮੈਂ ਦੇ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤੀਜੀ ਦਫ਼ਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਮੌਲਾ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਉਂਗਲਿਆਂ ਦਰਾਜ਼ ਕੀਤੇ, ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਣ ਡੇ ਕਿਤਨੇ ਲੋਕ ਤੱਕ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਪਏ, ਡਿੱਠੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਕਈ ਕਈ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਰਿੱਛ ਆ, ਕੋਈ ਬਾਂਦਰ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਖਨਜ਼ੀਰ ਹਾਂ, ਬੰਦਾ ਕਈ ਕਈ ਹਾਂ। ਮੌਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਹੈਰਤ ਕਿਉਂ ਥੀ ਗਈ, ਮੌਲਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਅਲੀ ਵਸਦੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਹਜ ਵਦਾ ਕਰੇਂਦੇ। ਜਿੰਦੇ ਰਹੋ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਜਸ਼ਨ ਜ਼ਿੰਦਿਆਂ ਦਾ ਮਨਾਇਆ ਵੈਂਦੇ, ਮੁਰਦਿਆਂ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਨਾਏ ਵੈਂਦੇ। ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾ ਕੇ ਦੱਸੇਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹਨ, ਬਸ ਸਮਝਦੇ ਪਏ ਹੋ।
پینگڑا دا تقسیم نیازیں ہوتی ہیں پنڈال سجائے جاتے ہیں مخمور ہوائیں چلتی ہیں پرچم لہرائے جاتے ہیں بے انت علی کے نعروں میں مولا کی قسم من جھومتا ہے ہو رہبر جن کا قائم تو یوں جشن منائے جاتے ہیں ہو رہبر جن کا قائم تو یوں جشن منائے جاتے ہیں گدے صاحب رضا بھائی علامہ صاحب میں ایک سلام دے چند شیر پڑھنا چاہنا تے نظم دے ٹکڑا سارا نہ پڑھ سن دو چار مسدد پڑھ کے حاضری تمام کرے سن وقت دے نال نال صرف پہلی بات توجہ کرے سو میں خدا گواہ ہے خدا کو لگتے ہیں خود سے پیارے علی کے بیٹے جی وستے رہو مولا سلامت رکھتے بہت پیارے بہت شکریہ دل نال سنو چا دل نال دعا چا دسو خدا گواہ ہے ارک ریزی ہوں دیے کئی کے راتاں دی نیندر پی لین دے سے ایک ایک شیر بن کے بن دے جڑے لکھ دے انہوں کو پتہ ہوں دے رضا بھائی جانسن کی میں لکھا ہوں دن شیر میں پیدا خدا گواہ ہے اور حقیقت تو حق تے نہ اسی تو سامنے بات خدا گواہ ہے خدا کو لگتے ہیں خود سے پیارے علی کے بیٹے نبی کی آنکھوں میں جا کے دیکھا تو ان کے تارے علی کے بیٹے خدا گواہ ہے خدا کو لگتے ہیں خود سے پیارے علی کے بیٹے نبی کی آنکھوں میں جا کے دیکھا تو ان کے تارے علی کے بیٹے عقیدے دا مراج کر ویندا پیا پیمانے چھلک دو ہے پلوا کے ویندا پیا میں آدا خدا کے جس بھی نبی کا ٹوٹا ہے مشکلوں میں کہیں سہارا خدا خدا کے جس بھی نبی کا ٹوٹا ہے مشکلوں میں کہیں سہارا خدا کا جو بھی نبی پکارا ہوئے سہارے علی کے بیٹے خدا کا جو بھی نبی پکارا ہوئے سہارے علی کے بیٹے انہی کے در پہ کلندروں کے مقدروں کو سمرتے دیکھا شہزا جی دعا دا طالب اے علی دا پتر امام رضا بھی علی دے پتران دی بات پہ کرنا حسن تو گھن کے امام زمانہ تک سارے علی دے پتر سمجھ دے پیو انہی کے در پہ کلندروں کے مقدروں کو سمرتے دیکھا انہی کے در پہ کلندروں کے مقدروں کو سمرتے دیکھا اور سات بیٹے ملیں کریں جو ذرا اشارے علی کے بیٹے سات بیٹے ملیں کریں جو ذرا اشارے علی کے بیٹے عرش کے باسیوں کا سب سے پہلے آ کر مقدر سماریں عرش کے باسیوں کا سب سے پہلے آ کے مقدر سماریں فلک سے آ کر اگر وہ دل سے فقط پکاریں علی کے بیٹے فلک سے آ کر اگر وہ دل سے فقط پکاریں علی کے بیٹے میں تری چپ تو قربان تھی نیندر دے اباسا ختم چکرے سو تو شیر پہ پڑھتا کہ تم نے مانا ہے امویوں کے گماشتوں کو بھٹکتے رہنا تم نے مانا ہے امویوں کے گماشتوں کو بھٹکتے رہنا اور ہم ہیں نازاں کے دونوں عالم میں ہیں ہمارے علی کے بیٹے اور ہم ہیں نازاں کے دونوں عالم میں ہیں ہمارے علی کے بیٹے ہم ہیں نازاں کے دونوں عالم میں ہیں ہمارے علی کے بیٹے اور منافقت کی یہ بات چھوڑو کہ ہم نے حسنین کو ہے مانا منافقت کی یہ بات چھوڑو سہی اساں وی منیندے ہیں انہیں ہے کیلا کیا دن اساں وی اے چھڑا وی نہیں بلندے پہلے 400 وی ہے یہیں دے جنہ دی 400 وی ہے اساں وی منینے ہیں اے وی دے ویتے 400 وی ہے تائیں گھڑا دھتا منافقت کی یہ بات چھوڑو کہ ہم نے حسنین کو ہے مانا عمل جو دیکھو تو ایک پل کو نہیں تمہارے علی کے بیٹے
عمل جو دیکھو تو ایک پل کو نہیں تمہارے علی کے بیٹے، نہیں تمہارے علی کے بیٹے، کلام حق کے حسین حصوں کو ساری دنیا کہے سپارے. نا قرآن مجید دے پارے سی پارے، فارسی دا لفظ سی تری کو آدن، سی پارے تیس ٹکڑے. اے اصل تو ایک پارے کوئی سپارہ آکھ دینے ہیں نا، ورنہ پارا ہوں دے کٹھا قرآن مجید سارا ہوئے تو سی پارے تری پارے فارسی دا لفظ. تو شاید تہران اگاں گیو اصفہان اتھاں سی او سی پل لین، ایک سیرگاہ بنی ہوں دا نائے سی او سی، یعنی تیتری پلاں کٹھیاں، تو یہ واسطے سی پارے آدھن. تو میں پہ آدھا کہ کلام حق کے حسین حصوں کو ساری دنیا کہے سپارے، کلام حق کے سپارے جن کو کہیں سپارے علی کے بیٹے، جنہاں دی قرآن تلاوت کریں دے او حسین. ہاں کلام حق کے سپارے جن کو کہیں سپارے علی کے بیٹے، علی کے بیٹے. اچھا ایک شعر آگے کہ خدا کو گر ہے یہ منہ دکھانا تو عشق حیدر کا دم بھرا کر. خدا کو گر ہے یہ منہ دکھانا تو عشق حیدر کا دم بھرا کر، ولا کے بن نہ چلے یہ دھڑکن ہر ایک دھڑکن سے یہ دعا کر، ولا کے بن نہ چلے یہ دھڑکن ہر ایک دھڑکن سے یہ بابا سے بلند سلوات. او قبلہ آؤ سے آؤ، ولا کے بن نہ چلے یہ دھڑکن ہر ایک دھڑکن سے یوں یہ دعا کر. حدیث دا ترجمہ ہے، اکثر سارے شیعوں کو حدیث یاد ہیں، نوکر جانے ترجمہ نہیں کھڑا کریں دے، میرے مزاج ملے سو دل بولے تو دعا کر چھوڑا ہے. بالکل نواں شعر آ گئی لابتے میں کہ سنائی ونجا بھجن توجہ دے طالبہ. میں ایک بیان کہ نبی کے وارث کی دشمنی میں بھلے تو کعبہ کے گرد مر جا. نبی نبی کے وارث کی دشمنی میں بھلے تو کعبہ کے گرد مر جا، خدا جہنم میں ڈال دے گا تجھے عبادت کے سنگ اٹھا کر. عبادت سمجھ جہنم، خدا جہنم میں ڈال دے گا تجھے عبادت کے سنگ اٹھا کر. میں سلام جرا پڑھتا کھڑا آخری شعر نہ پڑھتا پیا وعدے مطابق، لیکن روکی واسطے گیا خدا دی قسم ہے ارک ریزی میں پہلے اکھی ہوں دیئے 50 سالہ ہسٹری ہجری سن دا نتیجہ ہی پورے ایک شعر دے اندر 50 سالہ ہجری دا. اگر توجہ چا کرے سو اباسن تو نکل آؤ تے جاگ کے چا سنو تو نوکر گدعا دے چھوڑ ہاں نوکر گدعا چا دے سو. میں پیدا جمال سے لے کر سلے حسن تک، سلو سے پھر کربلا کے بن تک. علی کے بیٹے ذہن چراوے، میں عنوان دیتی کھڑا علی کے بیٹے اور پوری تاریخ تارے سامنے پہ پڑھتا ایک شعر دے اندر، جمال سے لے کر سلے حسن تک، سلو سے پھر کربلا کے بن تک، شکست دیتے رہے عدو کو کہیں نہ ہارے علی کے بیٹے. شکست دیتے رہے عدو کو کہیں نہ ہارے علی کے بیٹے. جشن ہوں ہستی دے منے دے بیٹھے ہو جن بارے کائنات دے رسول دی حدیث ہے، جائیں رضا دی زیارت کیتی ہوں میں مصطفیٰ دی زیارت کیتی. ایک کائنات دے رسول دی حدیث ہے، جائیں میرے رضا دی زیارت کیتی ہوں میں مصطفیٰ دی زیارت کیتی. تے 14 چوں کلہ امام رضا ہے جن دا یہ وعدہ ہے جڑا میری زری تے آسی میں دی قبر وچ آپ ٹر کے ویسا. خود مولا دا اپنا فرمان ہے جڑا میری زیارت آسی او کو میں قبر وچ مونجھا نہ تھی منڈے سا. صرف آسا نا زہر جلے ہستے آ ونجے ول مونجھ کہیں ول تکلیف کہیں ول دکھ کیاں ول حساب کیاں، ہیں اے ہستی دے اپنا وعدہ ہے. اور میں وعدہ جی میں کتائی ہوں نوکری ہوں وعدے دے اندر ایک سلام پڑھ گی دے ساری نظم بھی نہ پڑھ سا امام رضا علیہ السلام تے اگر تاری توجہ ہوئے تے دو چار شعر میں پڑھی بنا مزاج ملا ہو چاہتا ہوں. نعرہ حیدری،
کائنات رسول دی حدیث اولو نا محمد اوسط نا محمد آخر نا محمد کل نا محمد سدا پہلا محمد سدا درمیانہ محمد سدا آخری محمد اس سارے محمد اس یہ حدیث کو مد نظر رکھ کے نظم دا پہلا شعر پڑھتا پیا یہ ہے چودہ محمد ولی خدا اس کی ہر ایک محمد پہ صلوات ہے مہربانی جیندے رہو بستے رہو مولا تک سلامت رکھے یہ ہے چودہ محمد ولی خدا اس کی ہر ایک محمد پہ صلوات ہے اس کے اوصاف کا ان سے اظہار ہے ان کے اندر ہی رحمان کی ذات ہے ان کے اندر ہی رحمان کی ذات ہے یہ اول الامر ہیں سر تپا نور ہیں ان کے اسراف میں ہی یہ کائنات ہے ہاں اسراف آدھن جن تے تصرف دہاک ہوئے جو چہن کر سکیں ان کے اسراف میں ہی یہ کائنات ہے یہ خدا کے ارادے کے ہیں ترجمہ ان کی ہر بات معبود کی بات ہے انہیں کہ نہیں یہ خدا کے ارادے کے ہیں ترجمہ ان کی ہر بات معبود کی بات ہے ان سے دارین میں اس کی پہچان ہے ان سے دارین میں اس کی پہچان ہے پہلے سجدہ خدا کا یہ کرتے رہے کب کسی نے اترنا ہے افلاک سے دیکھ کر اس کی منشا اترتے رہے کب کسی نے اترنا ہے افلاک سے دیکھ کر اس کی منشا اترتے رہے میں پتہ تھکے بیٹھے تو نیندرے بیٹھے میں مشکل شاعری شروع کی تھی کہنا آکھو تو ہونے میں علی علی شروع کر دیواں تو سارے جھومٹ شروع کر دے سو میں چاہ جی ہستی کا ذکر آؤں تو کوئی تیرے سامنے نوکری کر کے بجا آٹھواں مصطفیٰ آج آیا جو ہے زی ولا کے لیے آٹھویں عید ہے زندہ رہو آٹھواں مصطفیٰ آج آیا جو ہے آٹھواں مصطفیٰ آج آیا جو ہے زی ولا کے لیے آٹھویں عید ہے اس کے جلوے سے مہتاب خیرا ہوا چاند چندھیا گیا اس کے جلوے سے مہتاب خیرا ہوا دیکھ کر اس کو حیرت میں خورشید ہے دیکھ کر اس کو حیرت میں خورشید ہے جس نے پردوں میں رہنا ہے محشر تلک اصل میں اس کے آنے کی تمہید ہے جس نے پردے میں رہنا ہے محشر تلک اصل میں اس کے آنے کی تمہید ہے آج اپنی خوشی کا ٹھکانہ کہاں اپنی خوشیوں میں شامل جو توحید ہے آج اپنی خوشی کا ٹھکانہ کہاں اپنی خوشیوں میں شامل جو توحید ہے لے رہا ہے قلم آج انگڑائیاں لے رہا ہے قلم آج انگڑائیاں اس کے جوہر دکھانے کے دن آ گئے مرتضیٰ کے ملنگ ناز کرتے پھرے منکروں کو جلانے کے دن آ گئے مرتضیٰ کے ملنگ ناز کرتے پھرے منکروں کو جلانے کے دن آ گئے اور توجہ دا طالبہ امام رضا علیہ السلام نے سارا صفتوں تیرے سامنے پیش پہ کہنا اور پہ کہنا کہ بے زباں کی زباں کا یہ ہے ترجمہ بے زباں کی زباں کا یہ ہے ترجمہ رخ پہ دیکھو تو سرور کا اوتار ہے چہرے تو محمد لکھ دے بے زباں کی زباں کا یہ ہے ترجمہ رخ پہ دیکھو تو سرور کا اوتار ہے تیوروں میں شجاعت ہے کرار کی تیوروں میں شجاعت ہے کرار کی گلشن سیدہ کا یہ گلزار ہے امن کا شہنشاہ مجتبہ کی طرح مثل شبیر دین کا مددگار ہے جیندے رہو جڑے سمجھ دے بیٹھے ہوئے نوکر کیا نوکری پیش پہ کریں دے ہیں جی کیا کھڑا تھا امن کا شہنشاہ مجتبہ کی طرح مثل شبیر دین کا مددگار ہے اس کے سجدوں پہ سجاد کو ناز ہے اس کے سجدوں پہ سجاد کو ناز ہے علم دیکھو تو باقر کا دلدار ہے علم دیکھو تو باقر کا دلدار ہے صدق میں یہ سادے کے آل محمد لگے صدق میں سادے کے آل
محمد لگے معاف کرنے میں کاظم کی تفسیر ہے، معاف کرنے میں کاظم کی تفسیر ہے، یہ خدا کی رضا سر تپا معجزہ، خود ہی قرآن ہے، خود ہی تفسیر ہے، خود ہی قرآن ہے، خود ہی تفسیر ہے۔ جی میں وعدہ کیتے ساری نظم نہیں، آخری شعر پڑھتا پیا اور دیکھنے عقیدے دا اظہار مولا دی خاطر۔ اس پہ کہنا ہے کہ جانے کتنی دعاؤں کے عوض ملی یہ مرادوں کی شب ساقیا جام دے۔ یہ شاعرانہ باریکی ہیں، جانے کتنی دعاؤں کے عوض ملی یہ مرادوں کی شب ساقیا جام دے، راج کرتی رہی پیاس افکار پر تھی اسی کی طلب ساقیا جام دے، ایک پل کے لیے اپنا تاخیر کر جل رہے ہیں یہ لب ساقیا جام دے، دھڑکنوں میں خماری سی چھانے لگی بے قراری ہے اب ساقیا جام دے، بے قراری ہے اب ساقیا جام دے، کبریا کی طرف سے ہمارے لیے رحمتوں کی برستی گھٹا آ گئی، کبریا کی طرف سے ہمارے لیے رحمتوں کی برستی گھٹا آ گئی، لے کے آیا ہے دین خدا کی بقا دین حق کے لبوں پہ دعا آ گئی، دین حق کے لبوں پہ دعا آ گئی۔ نظم میں چھوڑ دی تھی عزیز سلمانہ کے تھوڑی جی علی علی پار چھوڑو تاکہ میں بیدار کرنے واسطے آغا صاحب کو ممبر دینا ماحول جشن دا بنا کے، تے اگر اجازت ہوئے تو میں پڑھی منجا دو شعر، لیکن یہ نظم وہ چاہتی ہے کہ نال نال بندے بیدار رامن تا پڑھی ویندی ہے، تے میں کہوں گا انتظار بھی نہیں کرنا تے بالکل جلدی شروع پیا کہنا، وقت انہیں پیا دا تو چیز ہے کیا تیرے رہبروں نے مشکل میں پکارا علی علی، تو چیز ہے کیا، تو چیز ہے کیا تیرے رہبروں نے، رضا بھائی نے میں تیرے میں سرائے کے گندہ پہ ایک شعر دے اندر کہ تو کیا کرے سے میں دا تقابل تیرا نہیں میں حکوی امام سید، تو کیا کرے سے میں دا تقابل تیرا نہیں حکوی امام سید، علی تو مہدی تی کر مطالعہ میں دینی رہبر تمام سید، علی تو مہدی تی کر مطالعہ میں دینی رہبر تمام سید، تو ہلاک تھی سین تے روندہ مرسین تے کوئی بھی رہبر نصر تے ہو سیا میں کو جو چوڑاں دیدار دے سین طلب تے ہو سی، سلام سید سلام سید سلام سید سلام سید، تو چیز ہے کیا تیرے رہبروں نے، تو چیز ہے کیا تیرے رہبروں نے مشکل میں پکارا علی علی، جب سر پہ ہلاکت منڈلا ہی تھا لب پہ نعرہ علی علی، رحمان کی ہے علی سرور کی روح اور جان علی، ہر جنگجو کا سلطان علی، دو عالم کا نگران علی، ہر محفل کا پردھان علی، کچھ لوگ کہیں بھگوان علی، قرآن کا ہے مضمون علی اور پاک نبی کا خون علی، قرآن کا ہے مضمون علی اور پاک نبی کا خون علی، آدم کی دعا کی لاج علی، ولیوں کے سر کا تاج علی، کرتا ہے دلوں پہ راج علی، ہر محفل میں جس محفل ہر نگری کے، آدم کی دعا کی لاج علی، ولیوں کے سر کا تاج علی، کرتا ہے دلوں پہ راج علی، ہر مومن کی معراج علی، جس نگری کے ایوان میں جا سب راجوں کا مہاراج علی، فردوس کے در پہ علی علی، جبریل کے پر پہ، فردوس کے در پہ علی علی، جبریل کے پر پہ علی علی، سہارا میں علی، شہروں میں علی، دریا میں علی، لہروں میں علی، موجوں میں علی، بہروں میں علی، اپنوں میں علی، غیروں میں، سہارا میں علی، شہروں میں علی، دریا میں علی، لہروں میں علی، موجوں میں علی، بہروں میں علی، اپنوں میں علی، غیروں میں علی، شاعری میں علی، شہروں میں علی، سوچوں کے سبھی دائروں میں علی، قرآن کا سہرہ علی علی، رحمان کا چہرہ، قرآن کا سہرہ علی علی، رحمان کا چہرہ علی علی، یوں پیار تجھی سے کرتے ہیں دم دم تیرا دم بھرتے ہیں، تیرے پیار میں جیتے مرتے ہیں، تیرے پیار کی مالا جپتے ہیں، جس محفل میں ہم مل بیٹھے تیرے پیار کے ساغر چلتے ہیں، تیرا پیار ہوا یوں فرض علی، ہر سانس ہے تیرا قرض علی،
تیرا پیار ہوا یوں فرض، آخری نو شیر پڑھتا پیا ممبر قبلہ دے حوالے، تیرا پیار ہوا یوں فرض علی ہر سانس ہے تیرا قرض علی، تیرے پیار کے نغمے چھیڑ کے ہم بھولے دنیا کے رنج و علم، اے مولا علی تیری ہی قسم، آنکھوں سے رخصت ہو گئی نم، غم توڑ کے ہو گئے بے دم، تریاک بنا ہر درد سم، تیرے پیار میں وہ تسکین علی، لا ریب تو ٹھہرا دین علی، زندہ رہو سلامت رہو جوانے قائم رحمن تو جان، وعدے مطابق آخری شعر نوکری تمام، وا آدھن کھول دیوان کو، وا کرنا کھول دینا، اور اندچ آخری شعر مولا کائنات دے حضور دعائیا التجا کرندا پیا لفظاں نال چل سو، آخری شعر عرض کرنا پیا، اب در قسمت کے وا کر دے، اب در قسمت کے وا کر دے، تقدیر کے وار خطا کر دے، بوزر کی فکر عطا کر دے، سلمان کا عشق ملا کر دے، جن دل چ حسرت ہے میں تھی ونجو تو کم از کم میرے نال بولے نا، باقی اے چونٹ تا میری ستی پی پتہ نہیں، انہوں کو پتہ نہیں لگتا یہ سارے گنگے تھی کیا بیٹھے، ہاں بیادا، اب در قسمت کے وا کر دے، اب در قسمت کے وا کر دے، تقدیر کے وار خطا کر دے، بوزدر کی فکر عطا کر دے، سلمان کا عشق ملا کر دے، بہلول کے ہوش بڑھا کر دے، ہر درد کی آج دوا کر دے، تیرے دشمن ہو پامال علی، چن چن کر آگ میں ڈال علی، ماشاءاللہ جی بڑے خوبصورت انداز جناب زبار حسین بسمل صاحب خطاب فرمائیں پیان۔